اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں محمد ارشاد شاہد پیور رائے پورٹ ایڈوکیٹ ہائی کورٹ چیئرمین پاکستان تحریک میوہ اور چیئرمین پاکستان میڈیا کونسل لیگل کمیٹی میں آج کچھ حقائق سے پردہ اٹھانا جا رہا ہوں جس میں صفدر محمود ارائی جن کے خلاف پچھلے دنوں میں پورے کی پریس کلب میں رانا ریحان کو باہر کھڑا کیا اور خود ساختہ اس پر فائرنگ کرا دی اور رستم قادری جو مسٹر کرنگی پریس کلب کے صدر ہیں ان کے خلاف انہوں نے کیس کر دیا جس جھوٹا کیس کر دیا جو رانا ریحان نے کہا پری پلانی کے تحت اس نے رستم قادری کے خلاف کیس کیا اسی طرح مشتاق احمد والنظیر حسین کے خلاف بھی انہوں نے ایک نامعلوم ایف آئی آر کٹائی جو جس کا وہ مدعی انہوں نے گلزار کالونی سے بنایا اور جھوٹا اور فرضی مقدمہ قائم کیا پولیس نے فوراً درج کیا لیکن ایسے پولیس کو نہیں چاہیے کہ جھوٹا مقدمہ درج کرے اور فوراً اس کو نامزد کر دیا اس میری پولیس سے حکام بالا سے گزارش ہے اس جھوٹے مقدمے کو خارج کیا جائے اور جو فیکٹری مالکان آنر ہیں ان کو تحفظ دیا جائے تاکہ یہ جو صحافت کے روپ میں بھتا کھو رہے ہیں یہ نشت و نابود ہو جائیں تھینک یو اللہ حافظ